गोल्ड फेशियल एंड स्किन पॉलिश। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि एक आम फेशियल को गोल्ड फेशियल में किस तरह बदल सकते हैं। गोल्ड फेशियल जो है ना उसका रिज़ल्ट वाक़ई बहुत अच्छा होता है। अगर तो आप बना हुआ गोल्ड फेशियल की किट्स खरीदते हो तो वाक़ई ये बहुत अच्छी चीज़ है, आपकी अच्छी चॉइस है। मगर आपके पास अब कोई फेशियल गोल्ड नहीं पड़ा हुआ, तो हमने इस्तेमाल करना है तो वो मैं आगे जाके बताती हूँ। पहले इस पर हम 2 बातें कर लें। देखिए, अगर ये टिप कोई पॉलर वाली देख रही है और वो यूज़ करती है ना, तो उसको इतना एक्सपीरियंस होता है कि उसे पता चल जाता है कि स्किन पर ये सूट करेगा, इस पर नहीं करेगा। उसका कोई मसला नहीं है। मगर अगर आप घर में ये टिप्स किसी ब्राइडल, क्योंकि गोल्ड फेशियल ज़्यादा दुल्हनों पर ही किया जाता है। कोई ब्राइडल है और उसकी शादी को महीना पहले आपने ये एक्सपेरिमेंट करने होते हैं या बल्कि 2-2 महीने पहले, ताकि उनकी स्किन पर अगर कोई रिएक्शन होता है या नहीं होता वो पता चल जाए। अब शादी को 2-3 दिन रह जाएँ और आप कोई किसी के कहने पर कुछ भी इस्तेमाल करो तो ये अच्छा मशवरा नहीं है, मैं इसके हक में नहीं होती। बाकी ये है कि हर बंदे का जो होता है ना स्किन टाइप मुख्तलिफ होती है। तो उस लिहाज से ये टिप्स और ट्रिक्स काम करती होती हैं। तो ये पहले आप देख के यूज़ करके फिर उसको कंटिन्यूअसली इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें हमने गोल्ड फेशियल बनाने के लिए उपटन का इस्तेमाल करना है, ठीक है? उपटन जिस उपटन में संतरे के छिलके या विटामिन सी जिसमें होता है इस टाइप की कोई भी चीज़ है, वो आप एक्ने वाली और सेंसिटिव स्किन पर यूज़ नहीं करोगे, ठीक है? मगर जो आपने सिंपल उपटन लिया हुआ है या घर में कुछ ऐसा बनाया हुआ है जिसमें आपको पता है कि मैंने विटामिन सी या संतरे के छिलके इस तरह की चीज़ें नहीं इस्तेमाल की, तो फिर आप इसको बिल्कुल बिंदास होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने हाथ से बनाई हुई चीज़ जैसी चीज़ ही कोई नहीं होती। तो मैं ना कुछ चीज़ें बीच में तस्वीरों के तौर पर शेयर भी करती जाऊँगी, गौर से देख लीजिएगा। बाकी अगर आपने बाज़ार से उपटन खरीदना है तो वो आपकी अपनी चॉइस है। अच्छा, इस वीडियो में ना हम गोल्ड फेशियल के साथ-साथ ना ब्राइडल को भी कवर करेंगे कि ब्राइडल को किस तरह करना है। अच्छा, स्किन पॉलिश से शुरू करते हैं। अगर आप गोल्ड स्किन पॉलिश इस्तेमाल कर रहे हो तो आपने 20 वॉल्यूम लेना है, ब्लीच पाउडर लेना है, व्हाइटनिंग पाउडर लेना है, सूखा दूध इस्तेमाल करना है। तो इसके साथ आपने इसमें आधा चम्मच जो है अपना उपटन डाल देना है और इसको मिक्स करके तो फेस पर अप्लाई कर लेना है। और अगर यही चीज़ आपने ब्राइडल के लिए गोल्ड स्किन पॉलिश बनानी है तो सबसे पहले आप देख लेना, अगर उसकी स्किन बहुत अच्छी है, ठीक है, फिर तो आप यही वाला कर दो तो उसको रिज़ल्ट आ जाएगा। मगर आपको लग रहा है कि नहीं ये स्किन रफ़ ज़्यादा है, इसमें नहीं रिज़ल्ट एक मेहनत से आएगा, तो फिर आपने करना है कि 20 वॉल्यूम व्हाइटनिंग पाउडर, मैं फिर बता दूँ, 20 वॉल्यूम व्हाइटनिंग पाउडर, सूखा दूध और उपटन, बस। इसमें आपने ब्लीच पाउडर अभी ऐड नहीं करना। और इसमें आप कोई विटामिन ई का कैप्सूल भी डाल दीजिए। इसको आपने मिक्स करके उसके फेस पर लगा देना है, ठीक है? 15 मिनट बाद आपने उसका फेस साफ कर देना है। ये आपकी एक स्किन पॉलिश है। उसके बाद आपने फुल उसका फेशियल करना है, ठीक है? फेशियल करने के बाद मास्क लगाने से पहले जो प्रॉपर मैंने पहले आपको स्किन पॉलिश बताई है जिसमें हमने 20 वॉल्यूम ब्लीच पाउडर फिर बता रही हूँ, व्हाइटनिंग पाउडर और उपटन डाला है, वो फिर अप्लाई करके तो उसके फेस पर अप्लाई कर देना है और 15 मिनट बाद उसका फेस वॉश करके तो मास्क लगा देना है। इसको हम ब्राइडल के लिए डबल स्किन पॉलिश बोलते हैं, ठीक है? अच्छा, अब फेशियल की तरफ आते हैं तो इसमें सबसे पहले क्लींजिंग जो करनी है वो हमने डबल क्लींजिंग करनी है। डबल क्लींजिंग किसको बोलते हैं? वो आपको पता है कि पहले ऑयल से या किसी वाइप से या किसी भी चीज़ से अपना फेस आपने साफ़ कर लेना है 2-3 मिनट के लिए, ठीक है? उसके बाद आपने प्रॉपर क्लींजिंग करनी है 5 मिनट या 7 मिनट, ठीक है? उसके बाद जो बाकी फेशियल है वो आपने ट्रे में निकाला होगा, उसमें आपने उपटन जो है ना वो थोड़ा-थोड़ा, आधा-आधा चम्मच स्टेप बाय स्टेप हर फेशियल के आइटम में मिक्स करके रख लेना है। उसके बाद स्किन साफ़ हो गई है, अब डीप क्लींजिंग या डबल एक्शन की तरफ आते हैं। 15 मिनट पानी लगा के इसका मसाज होता है।
یہ مساج آپ نے کر لینا ہے۔ اس کے بعد جو اسکن پالش ہم نے بنا لی ہوئی ہے نا 20 والیوم بلیچ پاؤڈر اور یہ اپٹن ڈال کے وہ گولڈ والی، وہ اس کے فیس پر اپلائی کر سکتے ہیں آپ۔ اس کے بعد اس کا فیس دھلوا دیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں اسکرب کرنے کی طرف، تو اسکرب کریم لینی ہے اور اس میں ہم نے جو اپٹن ڈالا ہوا ہے وہ ڈال کے تو اس کا فیس کا اسکرب کرنا ہے۔ زیادہ نہیں آپ اس کو رگڑیے گا اگر آپ ڈبل اسکن پالش کر رہے ہو تو آپ نے ہلکے ہاتھ سے نا 3 منٹ 5 منٹ، ویسے تو 5 منٹ بھی میرے حساب سے تو زیادہ ہی ہوتا ہے، تو وہ کر کے تو فیس صاف کر دینا۔ اس کے بعد جو آپ کی اسکن پالش کریم ہے اس میں بھی آپ نے آدھا چمچ اپٹن ڈالا ہوگا اور اس کے فیس پر اپلائی کر کے تو اس کا بھی مساج کر کے صاف کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے مساج کریم لینی ہے، اس میں بھی اپٹن آدھا چمچ آپ نے ڈالا ہوگا، تو اس کے ساتھ آپ نے مساج پراپر اپنا ہاتھ کی ڈائریکشن دیکھنی ہے، پریشر پوائنٹ دبانے ہیں، تھوڑا اسٹے دے کے پھر مساج کرنا ہے، پھر چھوڑ دینا ہے، پھر مساج کرنا ہے۔ جو میں نے آپ کو ہر ویڈیو میں یہ طریقے بتاتی گئی ہوں، اب تو آپ کو حفظ بھی ہو گئے ہوں گے اگر آپ نے میری ساری ویڈیوز دیکھی ہیں تو چینل کو دیکھتے رہا کریں اس لیے۔ اچھا، پھر اس کے بعد یہ آپ کا ہو گیا۔ اب اگر آپ نے ڈبل اسکن پالش کرنی ہے تو اب ایک اسٹیپ والی اسکن پالش ادھر بھی ہوگی، نہیں کرنی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب ماسک اپلائی کریں۔ ماسک میں بھی آپ نے آدھا چمچ جو ہے وہ ڈال دینا ہے اپنا اپٹن، تو آپ کا یہ سارا ہو جائے گا صحیح، ٹھیک ہے۔ اسکن بہت پیاری گولڈن ٹائپ ہو جائے گی۔ اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کی یلو والی ہوگی جس طرح اپٹن ملنے کے بعد پیلا پیلا رنگ ہوتا ہے تو وہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ بہت خوبصورت نکھر کے چیز آئے گی، مگر اس کے لیے وہی ہے کہ آپ کو بہت زیادہ سینسٹیو اسکن اور ایکنی اسکن پر یہ ایکسپیریمنٹ نہیں کرنے، ان کا تو معاملہ ہی علیحدہ ہوتا ہے۔ اچھا، اگر آپ گھر میں فیشیل کر رہے ہو، سینسٹیو اسکن ہے یا نہیں ہے، آپ کو مساج آتا ہے یا نہیں آتا، تو کوشش کریں کہ جو آپ کی انگلیوں کے پورز ہیں نا، پور جو آگے ہوتے ہیں ٹپس، ان کے ساتھ آپ نے مساج کرنا ہے، کیونکہ اس میں نا ہیٹ کم ہوتی ہے اور پریشر کم ہوتا ہے۔ تو رزلٹ دینے کے لیے تو آپ پریشر پوائنٹ کو دباتے ہو، نہ کہ ہاتھوں کا پریشر منہ پہ لگاتے ہو۔ اور دوسرا مساج نہیں نہ آتا، نہیں پتہ کس ڈائریکشن میں کرنا ہے، تو آپ گول گول ہاتھ گھماؤ گے اپنے پورے فیس پر، گول ہاتھ گھما کے تو وہ مساج کر لو، یہ بھی بیسٹ طریقہ ہوتا ہے۔ اب کچھ ٹپس جو ہیں وہ میری برائڈل بہنوں کے لیے ہیں۔ دیکھیں، اچانک تو کچھ بھی نہیں ہوتا، اللہ وہ دن کسی پہ نہ لائے کہ اس کو اچانک کچھ کرنا پڑ جائے۔ ہر چیز ماں باپ سوچتے ہیں کہ بیٹی کی شادی کرنی ہے تو وہ پہلے سال پہلے سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کو اگر کوئی انٹرنل ایشوز ہیں تو اس کا علاج ڈاکٹر سے کروائیں، اور اگر آپ کے فیس پر کوئی مسئلہ ہے تو بجائے کسی پولر والی کے مشورے سے، کیونکہ یہ چیزیں میں نے نوٹ بھی کی ہوئی ہیں، پولر والی کے مشورے سے کوئی کریمیں نہیں آپ نے استعمال کرنی، آپ نے اسکن کے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے اور پراپر اپنی اسکن کا ٹریٹمنٹ لینا شروع کر دینا ہے۔ یہ میں سال پہلے کی بات کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اسی ٹائم سے آپ نے اپنی ہیلتھ کا، ڈائٹ کا بھی خیال رکھنا شروع کر دینا ہے۔ اچانک کھانا شروع کر دو تو کوئی چیز بھی اچانک اثر نہیں کرتی، ٹائم لگتا ہے ہر چیز کو اثر کرتے ہوئے۔ اپنی روٹین سیٹ شروع سے ہی کرنا شروع کرو، ہیلدی کھاؤ، ہیلدی پیو۔ اس کے بعد جب 6 مہینے بعد آپ آ جاتے ہو، اگر شادی کو 6 مہینے رہ گئے ہیں، تو اگر آپ کا دل کر رہا ہے نا کچھ فیشلز کروانے کا، تو اس وقت بھی یہی میرا سجیشن ہے کہ زیادہ آپ ہوم میڈ جو فیشلز ہوتے ہیں نا ہم بناتے، تو اس پر آپ زیادہ رہیے گا۔ ابھی کیمیکلز کی طرف ابھی بھی آپ نے نہیں جانا۔ اب اگر دل کر رہا ہے تو کبھی کچھ چیزیں 4 مہینے پہلے ٹیسٹ کر کے دیکھ لو کہ اسکن کو سوٹ کر رہی ہیں، تو کوئی نیا ایکسپیریمنٹ تو ویسے نہ ہی کریں، آپ بہتر ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو 3 مہینے پہلے ہر نئی چیز سٹاپ کر دینی ہے، کوئی جتنی مرضی آپ کو باور کروائے کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، آپ نے اپنی اسکن پر ایکسپیریمنٹ نہیں کرنے، جو چیزیں آپ لے کے شروع سے چل رہے ہو بس اسی کو چلنا، اسی پر ہی رہنا، وہ بے شک کریمز ہوں، فیشل ہو، وائٹننگ کریمیں ہو، کوئی کھانے والی چیزیں ہیں یا لگانے والی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اپنے گردن کا، صرف فیس کو ہی نہیں چمکانا، اپنی گردن کا بھی ساتھ خیال رکھنا ہے، اپنے ہاتھوں کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے پیروں کا اور باڈی کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنی منہ کی سمیل کا کرنا ہے، اپنی باڈی سمیل کا خیال رکھنا ہے۔ اچھا، یہ جو اپٹن وغیرہ ہے نا، ان کو بھی آپ جب یوز کرنا شروع کرتے ہو نا تو سمیل آٹومیٹکلی آپ کی نا ختم ہونی شروع ہو جاتی ہیں ان چیزوں سے۔
اچھا ایک نا میں نے کچھ ویڈیوز میں، میری ویڈیو تو نہیں، لوگوں کی ویڈیوز میں کمنٹس پڑھے ہوتے ہیں کہ یہ ہم ہاتھوں پہ لگا سکتے ہیں، یہ ہم ادھر لگا سکتے ہیں۔ ایک نا کامن سینس کی بات ہے، جو چیز آپ کھا سکتے ہو نا، اب میں مرچوں کی بات نہیں کر رہی، فروٹس وغیرہ کی، اس طرح کی ہیلدی ڈائٹ کی، کہ جو چیز آپ کھا سکتے ہو نا وہ آپ فیس پر بھی لگا سکتے ہو، اور جو چیز آپ فیس پر لگا سکتے ہو اس کو آپ اپنے ہاتھوں اور پاؤں پر بھی لگا سکتے ہو۔ جس طرح جو بلیچ پاؤڈر، بلیچنگ ہم یوز کرتے ہیں، اس کو تھوڑی سی اس کی کوانٹٹی زیادہ کرو تو اپنے ہاتھوں ہاتھوں پیروں پر بھی آپ لگا لو یہ۔ اور آفٹر میرج کے بعد اگلے ہی دن یا کچھ دنوں بعد اکثر لڑکیاں شکایت کرتی ہیں، جی آپ نے پتہ نہیں کون سا میک اپ یا فیشیل کی، ہماری اسکن خراب ہو گئی۔ نہیں ہوتی وہ، اس کی میں نے جو بہت آبزرو کر کے ریزن دیکھی ہے نا، ایک تو برات والے دن رات کو ویسے ہی سوئی ہوتی، میک اپ نہیں صاف کرتی۔ میک اپ آپ نے لازمی 2 3 دن، جتنے دن آپ کے فنکشن ہے نا، آپ جتنی مرضی تھکی ہوں، آپ نے چہرہ صاف کر کے ہی سونا ہے، ورنہ بھئی پمپلز نکلے ہی نکلے، اسکن خراب ہوئی ہوئی۔ اس کے بعد کو اسکن کیئر اچانک نہیں چھوڑنی، سٹیپ بائی سٹیپ چھوڑنی ہے۔ باقی میرا